السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون، قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين، قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون، قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون، قال فرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون، فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين. حمد و ثناء رب الجلال، اور درود و سلام بر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، قرآن مجید کا ایک بہت بڑا حصہ وہ سابقہ امتوں
اور انبیاء کے قصے اور تذکرے پر مبنی ہے۔ بعض مفسرین اور علماء کے نزدیک قرآن مجید کا کم از کم ایک چوتھائی حصہ یا 8 سپاروں کے قریب جو موضوع ہے وہ صرف انبیاء ماسبہ اور گزشتہ امتوں کے حالات و واقعات پر مبنی ہے، اور اللہ رب العالمین نے جو یہ قصے اور یہ جو واقعات بیان کیے ہیں ان کا مقصد بڑا واضح بیان کیا ہے۔ یہ کوئی وقت گزاری کی کہانیاں بھی نہیں ہیں اور بے مقصد اور لایعنی قصے بھی نہیں ہیں۔ قرآن مجید میں ہی اللہ رب العالمین نے وضاحت کر دی، فقصص القصص لعلہم یتفکرون، غور و فکر کے لیے، تدبر اور اس سے بہت سارے سبق، عبرتیں، نصیحتیں حاصل کرنے کے لیے ہم نے قصے بیان کیے ہیں۔ دو بڑے مقصد ان قصوں سے، دروس یعنی نصیحت حاصل کرنا، سبق حاصل کرنا، اور عبرت، سابقہ امتوں کا انجام، سابقہ امتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا کیا سلوک رہا، ان کا کیا طریقہ تھا، ان کی کیا غلطیاں کوتاہیاں تھیں، یہ دو بڑے اسباب ہیں۔ فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ وَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا وَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا۔ ایک مقصد کہ تمہیں پتہ چلے کہ اللہ رب العالمین کا پچھلی امتوں کے ساتھ کیا طریقہ تھا، کیا سنت تھی، اور اللہ کی سنت کبھی تبدیل نہیں ہوتی۔ وہی کام جو پچھلی امتوں نے کیے، وہی کوتاہیاں، وہی گناہ، وہی غلطیاں جو پچھلی امتوں سے ہوئیں اگر تم سے ہوں گی تو اللہ کی سنت وہی رہے گی۔ وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ تعالیٰ اپنا طریقہ، اپنا رویہ، اپنی سنت کو تبدیل نہیں کرتا۔ اور دوسرا مقصد، وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، جہاں اللہ تعالیٰ نے قوموں کی بغاوت، سرکشی، نافرمانی کا ذکر کیا وہاں انبیاء کا بھی ذکر کیا۔ انبیاء کے، رسولوں کے، اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کے تذکرے سے مقصود یہ ہے کہ تم ان پیغمبروں کی زندگیوں سے سبق حاصل کرو، نصیحت حاصل کرو، تاکہ تمہارے دل مضبوط ہو، تزکیہ اور تربیت ہو، تمہارے لیے اسوہ حسنہ اور نمونہ قائم ہو۔ سارے انبیاء کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نہیں کیا، کچھ کا ذکر کیا ہے، کچھ کا چھوڑ دیا ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُم مَّن قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُم مَّن لَّمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے جتنے رسول بھیجے کچھ کا تذکرہ کیا، کچھ کا تذکرہ نہیں کیا، کچھ کا تذکرہ بہت زیادہ کیا۔ 28 انبیاء کا ذکر، ان کا نام قرآن مجید میں ذکر ہوا، ان میں سے 5 انبیاء جنہیں ہم اولو العزم، باقی انبیاء کی نسبت ان کا درجہ، ان کی فضیلت، مرتبہ زیادہ مانتے ہیں، ان 5 میں سے ایک جد الانبیاء، انبیاء کے باپ، انبیاء کے دادا، سربراہ ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ 25 سورتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے کیا قرآن مجید، ایک پوری سورت بھی ابراہیم علیہ السلام کے نام سے منسوب فرما دی، اور ان 25 سورتوں کے اندر 70 دفعہ، 69 مرتبہ اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کے قصے کو بتکرار بیان کیا۔ اور ابراہیم علیہ السلام کی شان کے اندر، ابراہیم علیہ السلام کے قصے کے بیان کے اندر اللہ رب العالمین نے جو القابات اور جو نام ابراہیم علیہ السلام کے ذکر کیے ہیں ان میں سے بہت کم ہیں جو دوسرے انبیاء کے لیے ذکر کیے ہیں۔ اس سے ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت، ان کی سیرت، اس کی بہت ساری اہمیت ہمارے سامنے واضح ہوتی ہے۔ صدیق النبیاء، ابراہیم الذی وفا،
صادق نبی، وفادار نبی، اللہ کے دوست، بہترین امت، حنیف مسلمہ، اگرچہ ابراہیم علیہ السلام وہ نبی ہیں جن پر ایمان لانے والا صرف ایک شخص ہے، کچھ نے چار ذکر کیے ہیں، دو ان کی بیویاں اور بیٹوں سمیت ملا کر وہ تعداد بڑھا لیتے ہیں، لیکن ابراہیم علیہ السلام کی ساری زندگی کی تقدو میں ان پر ایمان لانے والی صرف ایک شخصیت ہیں، لوط علیہ السلام، وہ بھی ان کے بھتیجے۔ ہجرت کے بعد کچھ مورخین کا خیال ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام اپنے علاقے سے ہجرت کر گئے، ہجرت کے بعد ان کی دعوت کی وجہ سے کچھ لوگ ان کے ساتھ ملے، کیونکہ قرآن مجید میں ان کا ذکر ہے، ان اول الناس ابراہیم الذین اتبعوا، لیکن اپنے علاقے کے اندر بہترین خطیب تھے، فصاحت اور بلاغت سے بھرپور، ولقد آتینا ابراہیم رشدہ، ابراہیم رشد اور ہدایت کے مینار تھے، اس کے باوجود ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے اندر ان کے ساتھ کوئی بندہ شریک نہیں ہوا، ان کی دعوت میں کوئی ان کے ساتھ نہیں ملا، اللہ تعالیٰ نے اکیلے ابراہیم علیہ السلام کو ہی امت کہہ کر مخاطب کیا، کہا ان ابراہیم کان امتن، ابراہیم اکیلے ہی ایک امت ہے، ابراہیم اکیلے ہی ایک امت کے لیے کافی ہیں، ان کا اکیلا ہی اتنا مقام و مرتبہ ہے جو ایک پوری امت، قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین، اللہ کے لیے جھکنے والے، بالکل شرک سے بیزار۔ اور ابراہیم علیہ السلام ہی وہ جلیل القدر پیغمبر ہیں، تمام مذاہب، تمام آسمانی مذاہب جو ابراہیم علیہ السلام کے بعد آئے، ان سب کا دعویٰ ہے ابراہیم ہمارے ہیں، ہم ابراہیم کے طریقے پر علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام کے مذہب پر، ان کی ملت پر، ان کے طریقے پر ہیں، یہ سارے مذاہب کا دعویٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان کا یہ دعویٰ بھی بیان کیا اور اس کا رد بھی کیا۔ یہودی بھی کہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام ہمارے ہیں، ہم ابراہیمی دین پر ہیں، ابراہیم علیہ السلام کے مذہب اور ان کی ملت پر ہیں۔ عیسائی نصارہ بھی کہتے تھے، اور مشرکین مکہ، ان کا تو دعویٰ بڑا ہی مضبوط تھا، ہم ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہیں، یہ ان کا علاقہ تھا، ہم ان کی نسل ہیں، ہم ان کے طریقے پر ہیں، ہم ان کے دین پر ہیں، لیکن کرتے شرک تھے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا، ما کان ابراہیم یہودیاً ولا نصرانیاً ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین۔ ابراہیم علیہ السلام کا تعارف یاد رکھو، نہ وہ یہودی تھے، نہ عیسائی تھے، اور نہ ہی مشرک تھے، یکسو مسلمان، بالکل توحید پر یکتا، حنیفن، حنیف کا معنی یکسو، بالکل ساری چیزوں سے مبرہ، پاک صاف مسلمہ، اللہ کے فرما بردار۔ اسی لیے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر حکم ہوا، پہلے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا، ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرنی، ملت سے مراد مذہب، دین، طریقہ۔ پہلے اکیلے ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا، پھر ساری امت کو حکم، فتبعوا ملت ابراہیم حنیفا، تم سب مل کر ملت ابراہیم کی پیروی کرو، تمہارے لیے سنت، اسوہ حسنہ۔ دو شخصیتوں کو قرار دیا گیا ہے قرآن مجید کے اندر، ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ، ایک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ کی ذات مبارکہ کو بہترین نمونہ اسوہ کہا، دوسری جگہ پر ابراہیم علیہ السلام کی ذات کو اللہ تعالیٰ نے اسوہ حسنہ کہا، قد کان لکم فی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے اندر، ان کی زندگی کے اندر اسوۃن حسنہ، ان کی زندگی کے دو شخصیتوں تمہارے لیے اسوہ حسنہ۔ اس ساری بات سے میرے بھائیوں یہ بات سمجھ میں آتی ہے، ابراہیم علیہ السلام کا دین، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت، ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ، ان کی شخصیت، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے اندر بھی بہت زیادہ حصہ اس کا شامل ہے۔ یہ جو ایام ہم گزار رہے ہیں، بالخصوص حج کے اور قربانی کے آنے والے دن، یہ سارے ایام
دین محمدی کے اندر دین ابراہیمی سے آئے، سنت ابراہیمی ہے. حج کا سارا طریقہ زیادہ تر تقریباً سارے کا سارا، چند ایک باتوں کو نکال کر، سارا طریقہ طریقہ ابراہیمی ہے، سنت ابراہیمی ہے. اور قربانی جو ہم آنے والے کچھ دنوں میں کریں گے انشاءاللہ، یہ ساری کی ساری قربانی کا طریقہ اور سنت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ اور ابراہیم علیہ السلام کی یاد ہے. ابراہیم علیہ السلام کے اس طریقے سے واقفیت حاصل کرنا امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت ضروری ہے. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت، ان کی زندگی، ان کی دعوت، ان کے کیا طریقہ تھا، ان کی کیا سیرت تھی، کیسے انہوں نے کیا زندگی گزاری. قرآن مجید نے جو اتنے متعدد بار ان کا تذکرہ کیا ہے، اس سے ہمارے لیے کیا نصیحتیں اور عبرتیں نکلتی ہیں. میں انشاءاللہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے کچھ گوشے آپ کے سامنے رکھوں. پیدائش ابراہیم علیہ السلام کی آپ کو معلوم ہونا چاہیے. عیسیٰ علیہ السلام سے چونکہ کیلنڈر کا ایک آغاز ہوتا ہے، اس کو ہم بنیاد بنا کر اس سے آگے یا پیچھے کے واقعات گنتے ہیں. 2000 سال قبل مسیح ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش کا سن بتایا جاتا ہے کم و بیش. عراق کے شہر دریائے فرات کے کنارے ایک شہر اور کہلاتا تھا اس زمانے میں، جسے آج تل ابیب کہتے ہیں، جو اسرائیل کے قبضہ میں ہے، یا شاید کوئی اور علاقہ ہو. بہرحال تاریخ میں اس علاقے کا نام اور بتایا گیا ہے. آزر کے گھر ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے. بہت ساری معلومات انشاءاللہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے حوالے سے میں آپ کے گوش گزار کروں گا. 175 سال تقریباً ان کی عمر بیان کی ہے مورخین نے. آزر جو ابراہیم علیہ السلام کے والد تھے، اپنے علاقے کے زبردست حاکم بھی تھے اور علاقے کے سربراہ بھی تھے، اور ان کا پیشہ بت بنانا تھا، بتوں کو تراشنا، بتوں کو بیچنا، ان کی خرید و فروخت، ان کی بناؤ سنگھار، ان کو سجا سوار کر رکھنا، مورتیوں کا کاروبار. کچھ لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے، وہ کہتے ہیں کہ آزر ابراہیم علیہ السلام کے والد نہیں تھے یا آزر ان کا نام نہیں تھا. انہوں نے بے مقصد اس کے اندر جو ہے نا وہ رخنا ڈالنے کی کوشش کی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد تو جلدی فوت ہو گئے تھے، چچا نے پالا تھا، یہ چچا کا نام تھا، ابراہیم کے والد کا نام طارق تھا. قرآن مجید نے ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آزر ذکر کیا، ہمیں اس میں کیا حرج ہو سکتا ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً. قرآن مجید واضح کہتا ہے کہ ابراہیم نے اپنے باپ آزر کو کہا تو بتوں کی پوجا کیوں کرتا ہے، بتوں کو کیوں تو نے رکھا ہوا. یا یہ نقطہ سمجھ لیجئے کہ یہ لوگوں کو اشکال پیدا کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر نہیں تھے. یہ وہی لوگ ہیں جو اس بات کے منکر ہیں جو کہتے ہیں کہ نبیوں کے خاندان اور نبیوں کے والدین وہ گمراہ نہیں ہو سکتے، ان کو کوئی تکلیف، عذاب، سزا اللہ کے یہاں نہیں ہوتا. جبکہ قرآن اس بارے میں واضح نام بھی ذکر کرتا ہے آزر کا، ابراہیم علیہ السلام کے والد کا، اور ان کا جرم بھی ذکر کرتا ہے اور ان کی سزا بھی ذکر کرتا ہے. حالانکہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا ساستغفر لک ربی، ابا جان میں آپ کے لیے اللہ سے مغفرت مانگتا رہوں گا، بخشش مانگتا رہوں گا، اور کہا کہ میرا باپ ضالین میں سے، گمراہوں میں سے ہے. اور قیامت والے دن صحیح بخاری کی روایت ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے سامنے ان کے باپ کو لایا جائے گا، ابراہیم علیہ السلام کہیں گے اللہ دیکھ آج میرا باپ جو ہے وہ مجرموں کی صف میں کھڑا ہے اور سزا کا مستحق قرار دے دیا گیا ہے، میرے لیے اس سے زیادہ شرمندگی کی کیا بات ہو سکتی ہے. اور تو نے وعدہ کر رکھا ہے کہ تو اپنے بندوں کو شرمندہ نہیں کرے گا، ان کو رسوا نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ ابراہیم میرا یہ طریقہ نہیں ہے، میری یہ سنت نہیں، میرا کوئی وعدہ مشرکین کے ساتھ، شرک کرنے والوں کے ساتھ میری کوئی دوستی، کوئی وفاداری، کوئی وعدہ پاسداری کوئی نہیں، مشرکوں کو میں نہیں چھوڑ. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اور کچھ غلطیاں کوتاہیاں ہوتی تو میں معاف کر دیتا، لیکن
تو اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ ابراہیم علیہ السلام کی سب سے پہلی جو جنگ تھی، سب سے پہلی جو لڑائی تھی، سب سے پہلی جو دعوت تھی، وہ اپنے باپ کو ہی تھی، اس لیے کہ وہ سمجھتے تھے کہ میرا باپ شرک کرتا ہے، مشرک ہے، بتوں کی پوجا کرتا ہے۔ مشرک کے گھر موحد پیدا ہو سکتا ہے، موحد کے گھر مشرک پیدا ہو سکتا ہے، صالح کے گھر بد اور بد کے گھر صالح پیدا ہو سکتے ہیں، یہ اللہ کی سنت ہے۔ نبیوں کے بیٹے نافرمان ہوئے، نبیوں کی بیویاں بھی نافرمان ہو سکتی ہیں، نافرمانوں کی بیویاں سچی اور نیک ہو سکتی ہیں، دلائل قرآن مجید سے اس کے موجود ہیں۔ فرعون جیسا بد کردار، اللہ کا باغی اور عاصی شخص، اس کی بیوی خاتون جنت آسیہ علیہ السلام ہو سکتی ہیں۔ لوط علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر، ان کی بیوی نافرمان ہو سکتی ہے، اور نوح علیہ السلام کا بیٹا اللہ کا باغی اور سرکش ہو سکتا ہے۔ تو کیا حرج ہے اس بات کو مان لینے میں کہ نبی کا والد بھی گمراہ ہو سکتا ہے، مشرک ہو سکتا ہے؟ الغرض ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش عراق کے شہر میں ہوئی، 2000 سال قبل مسیح۔ ابراہیم علیہ السلام نے جس ماحول میں آنکھ کھولی نا، وہ ہمارے آج کے دور سے بھی بہت مماثلت رکھتا ہے، اور جس دور میں قرآن نازل ہو رہا تھا مشرکین مکہ کے لیے، اس دور کے مشرکوں کے حالات سے بھی بہت مماثلت رکھتا تھا۔ شرک کی ہر قسم اس قوم کے اندر پائی جاتی تھی، بت پرستی بھی، آبا پرستی بھی، اور اپنے بادشاہوں کی پرستش بھی، اور ستاروں کی، اور آسمان میں چاند سورج کی، آگ کی، ہر طرح کی پرستش، یعنی ہر طرح کا شرک ان میں پایا جاتا تھا۔ شرک میرے بھائیوں ایسا گناہ ہے، اس کی اتنی شکلیں نکل آتی ہیں، اتنے انڈے بچے دے دیتا ہے کہ سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے کہ کس چیز کو شرک کہا جائے اور کس کو شرک نہ کہا جائے۔ اللہ کے ساتھ شرک صرف عبادت کا شرک نہیں ہوتا، بات یہاں توحید اور شرک کی لمبی ہو جائے گی، اشارہ کر کے بات کو آگے چلتا ہوں۔ جب بت پرستی قبول کر لی تو بادشاہ پرستی قبول کرنا کون سی غلط، کون سا ان کے لیے کوئی انہونی بات تھی؟ جب عقل اتنی ہی معروف ہو گئی اور ذہن نے اتنا بھی کام کرنا چھوڑ دیا کہ یہ بت جن کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے تراشا ہے، جن کو ہم نے خود بنایا ہے، ابراہیم علیہ السلام یہی کہتے رہے، کہو ان کو پوچھو، ابراہیم علیہ السلام کو ان کو پوچھو، یہ بولتے نہیں، یہ بات نہیں کرتے، ان سے بلواؤ، ان کو کھلاؤ، یہ جو ان کے سامنے رکھا ان کو کھلاؤ پلاؤ، ان سے بات کرو، یہ تمہیں کیا فائدہ نقصان پہنچاتے ہیں؟ جب اتنے گھٹیا اپنے ہاتھ کے تراشے ہوئے لکڑی اور پتھر کے بتوں کے سامنے ماتھا ٹیکا جا سکتا ہے تو بادشاہ تو بہت طاقتور ہوتا ہے نا، بادشاہ کے پاس تو بڑے اختیارات ہوتے ہیں، وہ تو جیتا جاگتا انسان ہوتا ہے، بولتا ہے، بات کرتا ہے۔ اس لیے بادشاہوں کی پرستش، حکمرانوں کی غیر مشروط اطاعت اور فرما برداری، حکمرانوں کے سامنے غیر مشروط طور پہ سروں کو جھکا دینا، یہ بھی شرک کی ایک قسم ہے۔ اور مشرک قوم، جو قوم اللہ کے ساتھ واضح شرک میں ملوث ہو نا، قبروں کی، بتوں کی، غیر اللہ کی، اس شرک میں جو قوم ملوث ہو، اس قوم سے کچھ بھی بعید نہیں ہے کہ وہ حکمرانوں کے ساتھ بھی اسی طرح کی پرستش اور عبادت میں ملوث ہو، جیسا کہ ہم آج بھی دیکھتے ہیں اور مشرکین مکہ کے دور میں بھی دیکھتے تھے۔ جہالت جہاں اللہ کے ساتھ بتوں کو شریک کرنے پر آمادہ کر دیتی ہے، وہاں اطاعت اور فرما برداری میں اللہ کی جگہ بادشاہوں کو اور حکمرانوں کو، صاحب اختیار اور اقتدار لوگوں کو، ان کو بھی اس درجے پہ پہنچا دیتی ہے کہ ان کی بھی وہی عبادت کی جائے جو اللہ کو لائق ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ اور بہت ساری توہمات اور خرافات جنم لیتی ہیں، ستاروں سے ڈرنا، آسمان میں ہونے والے واقعات سے ڈرنا، زمین میں ہو جانے والے کسی بھی انہونے واقعے سے ڈرنا۔ آج ہم دیکھتے ہیں ہماری قوم کے اندر بھی، مشرکین مکہ کے اندر بھی، جب شرک آ جاتا ہے تو توہمات از خود آ جاتی ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں ڈائجسٹ بھرے پڑے ہوتے ہیں، آپ کا ہفتہ کیسا رہے گا، ستاروں کے حال سے معلوم کریں آپ، فلاں چیز، فلاں تقدیر کا حال، فلاں معاملات، مختلف چیزوں کے ساتھ اپنے عقیدے کو، اپنے ایمان کو، اپنے یقین کو منسلک کر دینا، یہ مشرک قوم سے کچھ بھی بعید نہیں۔ جب بتوں کی،
بے جانوں کی، مرداروں کی۔ ہماری قوم کے اندر بھی صرف مردہ کی پوجا نہیں ہوتی، آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں شجر و اجر کی بھی پوجا ہوتی۔ مشرکین مکہ میں بھی ایسا ہی تھا، ان کے یہاں بت بھی تھے، تصویریں بھی تھیں، گزرے ہوئے فوت شدگان بھی تھے، اور ان کے یہاں کچھ متبرک درخت اور پتھر بھی تھے۔ ہمارے یہاں بھی آج ایسا ہی ہے، ابراہیم علیہ السلام کے دور میں بھی یہی تھا، لکڑی اور شجر اور حجر، لکڑی اور پتھر کے بت بھی تھے، گزرے ہوئے لوگ بھی تھے، اور جب ان کو کہا جاتا تھا کہ تم یہ کیوں کرتے ہو، قالوا بل وجدنا آبانا لہا عابدین، قالوا بل وجدنا آبانا کذالک یفعلون، ابا جی دادا جی ہمارے سارا خاندان، ہمارا سارا کنبہ قبیلہ اسی روایت سے منسلک چلاتا ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ آبا پرستی، شاہ پرستی، نجوم پرستی اور توہمات پرستی، یہ سارے شرک کے واضح شرک کے انڈے بچے ہیں۔ جو قوم شرک میں ملوث ہو جائے، اس سے ان ساری چیزوں کی پرستش کچھ بھی بعید نہیں ہے، وہ ان ساری چیزوں کی پرستش کرتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس ماحول میں آنکھ کھولی، اور ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے تین بڑے پہلو ہیں، میں انشاءاللہ تین بڑے موضوعات آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ایک ابراہیم علیہ السلام کی دعوت توحید، اور ایک ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا معاشرتی پہلو، بحثیت باپ اور خاوند اور بیٹا۔ ایک ابراہیم علیہ السلام بحثیت نبی، ہر نبی کی دعوت دعوت توحید ہے، اور توحید کے اندر ہر نبی کا اسلوب اپنے اپنے انداز میں جدا گانا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی توحید کی دعوت دینے کا جو طریقہ اور اسلوب تھا نا، وہ سارے انبیاء سے جدا ہے، بڑا ہی لطیف، مدلل، بڑا ہی جو ہے نا وہ حکمت اور معزت سے بھرپور طریقہ ہے۔ ایک تو ابراہیم علیہ السلام کی نبوی سیرت میں سے ان کا طریقہ دعوت اور توحید، وہ انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، ایک پہلو یہ ہے۔ اور ایک ابراہیم علیہ السلام بحثیت بہترین انسان، انسان کے معاشرے کے بہترین فرد، آپ ایک بہترین خاوند بھی تھے، آپ ایک بہترین باپ بھی تھے، اور ایک بہترین بیٹے بھی تھے۔ مشرک باپ کے ہوتے ہوئے بیٹے کو باپ کے ساتھ کیا رویہ رکھنا ہے، اور بڑھاپے میں ملی ہوئی اولاد اسماعیل کے ساتھ باپ کو کیا رویہ رکھنا ہے، بیوی کو جنگل میں بیابان بے آب و گیا علاقے میں چھوڑ آنا، بیوی کا اپنے خاوند کے ساتھ اور خاوند کا بیوی کے ساتھ، ایک یہ پہلو میں نے آپ کے سامنے رکھنا ہے انشاءاللہ۔ اور ایک تیسری ابراہیم علیہ السلام کی وہ عظیم سنت قربانی والی، جس قربانی کو، جس جانور کو ذبح کر کے ہم عید منائیں گے، خوشیاں منائیں گے، اس قربانی کے اندر کیا حکمت اور کیا فلسفہ پنا ہے، یہ تین موضوعات ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے حوالے سے میں بیان کروں گا انشاءاللہ۔ دعوت توحید پہلا موضوع ہے نا، اس دعوت کے اندر ابراہیم علیہ السلام نے آغاز میرے بھائیوں اپنے باپ سے کیا، اپنے گھر سے کیا۔ سب سے پہلی دعوت اذ قال لابیہ، سب سے پہلے اپنے باپ کو کہا، اپنے والد کو کہا، اور کتنا ہی اچھا انداز ہے، یا ابتی لم تعبدوا، ابا جی آپ کیوں عبادت کرتے ہیں، یا ابتی انی اخاف، ابا جی مجھے آپ کے بارے میں ڈر ہے، یا ابتی لا تعبد الشیطان، ابا جی شیطان ہے یہ جس نے آپ کو ورغلایا ہوا ہے۔ کتنے ہی اچھے جملوں کے ساتھ پیارے ابا جان، میرے ابو جان، میرے والد گرامی کہہ کر ان کو مختلف پہلوؤں سے سمجھایا، ابا جی یہ شیطانی کام ہے، یہ کام آپ کو زیبا نہیں دیتا، آپ سمجھدار شخص ہیں، آپ اپنے قبیلے کے سربراہ، سمجھدار، ذمہ دار انسان، آپ کیوں نہیں سمجھتے ان باتوں کو، لا تعبد الشیطان، نہ کریں، انی اخاف و یمسک عذاب من الرحمن، آخرت کا بھی خوف دلایا۔ یہ سب سے پہلی دعوت کا نقطہ، دعوت کے مرحلے کے اندر سب سے پہلا کام اپنے خاندان اور کنبے قبیلے کو، قو انفسکم و اہلیکم نارا، یہی سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تھی، سب سے پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کو، سب سے پہلے اپنے عزیزوں کو، اپنے گھر والوں کو سب سے پہلے دعوت۔ دوسرا مرحلہ، اچھا یہاں پر دعوت دیتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام کی دعوت توحید کے اندر مشکلات یاد رکھ لیجئے، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، یہ توحید کی دعوت جو ہر نبی کی زندگی کا مقصد تھا، اتنا بڑا کام ہے، ہر نبی کی زندگی کا مقصد تھا توحید کی دعوت دینا،
اور جتنا بڑا مقصد ہے اس کے نتیجے میں آزمائش، مشکلات، سختیاں، رد عمل بھی اتنا ہی شدید آتا ہے. ہر نبی کے ساتھ یہی شدید رد عمل اپنایا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کو تکلیفیں دی گئیں، سب سے زیادہ تکلیف مجھے دی گئی. ہر نبی کو ستایا گیا، سب سے زیادہ مجھے ستایا گیا. اور سب سے زیادہ آزمائش اپنے خاندان کی طرف سے آتی، سب سے زیادہ مشکل اپنے گھر والوں کی طرف سے آتی. اس لیے دعوت میں سب سے پہلے مخاطب بھی اپنے گھر والے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا مخالف سگا چچا ابو لہب تھا. ایک ہی چچا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حقیقی چچا تھا، سگا چچا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ویسے چچا 11 تھے، جن میں ایک ابو طالب بھی تھے، حالانکہ وہ آپ کے حقیقی چچا نہیں تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے میں ابو طالب کا کردار بہت بہتر تھا. ابو لہب تو سب سے پہلا بدترین دشمنوں میں سے تھا. تبت یدا ابی لہب وتا. اسی طرح ابراہیم علیہ السلام نے بھی سب سے پہلی دعوت اپنے ابو کو دی، اپنے والد کو دی، اور سب سے پہلی دھمکی بھی باپ سے ملی. سب سے پہلا مخالف اور دشمن بھی باپ بن کر کھڑا ہوا. یہ دعوت توحید کی میرے بھائیوں، یہ ایسا مہم اور ایسا سخت کام ہے، ایسا مشکل کام ہے کہ باپ سگے سگے نہیں رہتے، اولاد سگی اولاد نہیں رہتی، اور سب سے پہلے خاندان، کنبہ، قبیلہ دشمن بن کر سامنے آتا ہے. شیب ابی طالب میں قید کرنے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سگے خاندان، رشتہ دار، عزیز و اقارب، علاقے کے لوگ تھے، قید کر دیا، سوشل بائیکاٹ کے. توحید کی دعوت کیوں دیتا ہے؟ جب ابراہیم علیہ السلام نے یا ابتی کے نعرے مار کے اپنے باپ کو سمجھانے کی کوشش کی، نہ سب سے پہلے باپ نے کہا انی اراغب انت انالیتی یا ابراہیم. اچھا اب تو اس قابل ہو گیا کہ تو مجھے میرے الہوں کے بارے میں تو مجھے جانا گمراہ کرے گا. اور وہی جملے جو فرعون نے بھی بولے نا موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، جب جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا کہ ان کا جادو جادو نہیں ہے، یہ معجزہ ہے، اور ایمان لے آئے. انی لأصلبنکم اجمعین، میں تم ساروں کو سولی دے دوں گا، دائیں بائیں سے تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ کے تمہیں نشان عبرت بنا دوں گا. وہی الفاظ ابراہیم علیہ السلام کے والد نے بولے، میں تجھے رجم کر دوں گا، میں سنگسار کر دوں گا، میں تجھے مار مار کر ہلاک کر دوں گا، خبردار جو تم نے یہ بات کی میرے سامنے. آپ دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کا کیا کمال حکمت اور حوصلہ ہوگا. اپنے باپ کو سمجھاتے رہے، جب نہیں سمجھے دوسرا مرحلہ شروع کیا، قوم کو بھی ساتھ شامل کر لیا کہ چلو شاید قوم میں سے، میرے قبیلے میں سے، میرے علاقے میں سے کوئی سمجھدار بندہ جو میرا ساتھ دے اور میرے باپ کو اور میرے گھر والوں کو بھی سمجھائے کہ یہ کام غلط ہے. اذ قال لأبیہ وقومہ ما تعبدون. اب باپ کے ساتھ قوم کو بھی شریک کیا. دعوت توحید میں دوسرا مرحلہ، اپنا قوم، اپنا کنبہ اور قبیلہ، اپنے علاقے کے لوگ، اپنے گرد و پیش کے لوگ، سب سے پہلے ذمہ داری ہے کہ ان کی تربیت کا، ان کے عقیدوں کی اصلاح کا بندوبست کیا جائے. میرے بھائیو، ہم اپنی زندگیوں کے اندر یہ فریضہ سر انجام نہیں دیتے. ہمارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے لوگ دفتروں کے اندر، کھیل کے میدان میں، کام کرنے کی جگہوں پر، ہمارے کولیگز، ہمارے دوست، ہمارے فیلوز، کلاس روم میں، تعلیمی اداروں میں، ہمارے سامنے لوگ جہالت پر مبنی، رسوم و رواج پر، بدعات پر مبنی. اور میرے بھائیوں، یہ دعوت توحید ایسی دعوت ہے کہ یہ اکیلی توحید کی دعوت نہیں ہوتی، یہ بندے کے اوپر سے بہت سارے بوجھ اتار دیتی ہے، رسم و رواج کے اور خرافات اور بدعات کے بوجھ بھی اتار دیتی ہے. انبیاء کی بعثت کے مقاصد جہاں اللہ تعالیٰ نے بیان کیے نا، اس میں اولین نمبر پہ توحید کی دعوت رکھنے کے بعد نا آگے کیا کہا، یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم. کہ انبیاء جب توحید کی دعوت دیتے ہیں نا، ساتھ وہ ان کے بہت سارے جو انہوں نے خود ساختہ حرام کیے ہوتے ہیں اور خود ساختہ حلال کیے ہوتے ہیں اور بہت سارے بوجھوں میں الجھے ہوتے ہیں، انبیاء اس بوجھ کو بھی ان پر سے اتار دیتے ہیں اور ان کو جو تالے لگے پڑے ہوتے ہیں نا، والاغلال التی کانت علیہم، اور جو ان کو گرے تالے ان کے ذہنوں پر، وہ بوجھ بھی انبیاء اتار دیتے ہیں اس دعوت کے نتیجے میں. تو میرے بھائیو، یہ توحید کی دعوت آپ جب جب لوگوں کو دیں گے نا، بھلا اور فائدہ ان کا اس قدر ہوگا کہ وہ بہت ساری خرافات سے بھی بچ جائیں گے.
لیکن ہم لوگ یہ دعوت نہیں دیتے. ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی سنت اور سیرت میں سے اس بات کو اپنے لیے جمع کرنا ہے, اس بات کو سمجھنا ہے کہ دعوت توحید ہر مرحلے پر اپنے خاندان کے اندر سب سے پہلے, اس کے بعد اپنے کنبے قبیلے برادری کے اندر, اپنے ساتھ کام کرنے والے اپنے فیلوز, اپنے ساتھی, اپنے روم میٹس, کلاس میٹس, اپنے کولیگز, اپنے ورکرز, کارکنان, تحریکیں, تنظیمیں, جماعتیں, ادارے, ہر سطح کے اوپر جہاں جہاں ساتھ لوگ منسلک ہیں ان کو دعوت توحید. قوم نے بھی آگے سے کیا جواب دیا؟ قوم نے بھی کہا ہم تو ہمارے ابا اجداد کرتے تھے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا قال اسمعونکم استدعون, جب تم پکارتے جواب دیتے ہیں, او ينفعونکم او یضرون, کبھی انہوں نے تمہیں تھپڑ مارا, کبھی کوئی چیز تمہیں دی ہے, کوئی نفع نقصان فائدہ پہنچایا, نہیں مانی انہوں نے دعوت. ایک ہی بات تھی, ایک ہی جواب تھا جو آج بھی جاہلوں کا جواب ہوتا ہے, مشرقین مکہ کا بھی یہی جواب تھا, ہر دور کے جاہل کا جواب بھی ایک ہی ہے. ابا جی کرتے تھے, پاگل تھے وہ, ہمارے دادا جی, ہمارا خاندان سارا, ہماری زندگی ساری, ہم نے دیکھا یہ سب, ان کا کیا بنے گا بھائی؟ اگر تم آج ہمیں یہ سمجھاتے ہو کہ توحید یہ ہے, صحیح طریقہ رستہ یہ ہے, ان کا کیا بنے گا جو اس طریقے پر گئے؟ اس بات کو نہیں ماننے کے لیے نا بہت سارے لوگ, جیسے میں نے شروع میں نقطہ آپ کو بیان کیا کہ آزر کو مشرک نہ کہلوائیں اور یہ ثابت کریں کہ نہیں وہ مشرک نہیں تھے, اس لیے بہت سارے لوگ آبا پرستی میں شرک پر اڑے رہتے ہیں کہ اگر ہم نے صحیح رستہ اختیار کر لیا تو ابا جی کو مشرک ماننا پڑے گا, اگر ہم خود توحید پر آ گئے تو ماننا پڑے گا کہ ابا جی غلط تھے, ماننا پڑے گا کہ ہمارے بڑے غلط تھے. میرے بھائیوں, یہ تو ماننا پڑے گا. آباؤ اجداد کے طریقے پر تو دین نہیں ہے, دین تو اسی طریقے پر ہے جو اللہ نے نازل کیا, انبیاء کی جو دعوت ہے توحید تو وہی ہے. اگر باپ دادا غلطی پر تھے تو غلطی پر تھے, ان کے بارے میں مغفرت ہو سکتی ہے, دعا ہو سکتی ہے, لیکن اس ڈٹائی کے اوپر شرک پر اڑے رہنا کہ کیونکہ ہمارے ابا اجداد کرتے تھے, قالوا بل وجدنا ابانا کذلک یفعلون, ہمارے ابا جی ہاں ہمارا خاندان ایسے کرتا تھا. قال افرایتم ما کنتم تعبدون, اگلا سوال ابراہیم علیہ السلام کا یہ ہے, یہ بھی لوگوں کا نا گلہ, یہ بھی لوگوں کا ایک وہم ہوتا ہے کہ ہمارے ابا جی یہ کرتے تھے اگرچہ وہ نہ کرتے ہوں. ابراہیم علیہ السلام نے آگے سے سوال کیا, کہا اچھا تمہارے ابا اجداد یہ کرتے تھے, تم نے دیکھا؟ قال افرایتم ما کنتم تعبدون, تم میں سے کسی نے دیکھا اپنے ابا جی کو, اپنے دادا جی کو یہ کام کرتے ہوئے؟ اگر تو دیکھا تو بتاؤ, دادا جی تو کب کے گزر گئے, پردادا جی تو کب کے گزر گئے, ان میں تو اس طرح کی خرافات نہیں تھی جو تم نے اپنا لی ہیں. خرابی تو بتدریج آتی ہے نا, شرک تو آہستہ آہستہ آتا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اگلا سوال ان سے کیا, کہا انتم واباؤکم الاقدمون, تمہارے ابا اجداد تو کب کے گزر گئے, تمہیں کیا پتا تمہارے ابا اجداد کیا کرتے تھے؟ اب عقل اللہ نے تمہیں بھی دی ہے, اب تم خود سمجھو. ابراہیم علیہ السلام نے فصیح و بلیغ جامع خطبہ دیا. ابراہیم علیہ السلام کے مختلف خطبات ہیں قرآن مجید میں جو سمجھنے چاہیے, پڑھنے چاہیے ہمیں توحید کے حوالے سے. وقت مختصر ہے, میں یہاں سارے خطبات کو بیان نہیں کر سکتا اور ان کا ترجمہ نہیں آپ کے سامنے بیان کر سکتا. سورۃ شعراء کے اندر بھی, سورۃ انبیاء کے اندر بھی, سورۃ صافات کے اندر بھی ابراہیم علیہ السلام کے نا اپنی قوم کو بڑے مدلل اور فصیح اور بلیغ خطبات ہیں. ایک خطبہ یہاں سورۃ شعراء کے اندر جو ابراہیم علیہ السلام کا بڑا جامع اور مرقع ہے, جو میں نے اپنے خطبے کا شروع میں ہی پڑھا, کہا لوگوں دیکھو میں تم سب کا دشمن ہوں. جب بات سمجھنا آ رہی ہو نا, دل کے اندر کم از کم یہ نفرت شرک سے ہونی چاہیے. انی بری منکم, میں تم سے بری ہوں. انا برا منکم, ہم تم سے بری ہیں. مشرکو تمہیں ہماری بات سمجھ نہیں آ رہی. قد بدت البغضاء من افواہم, آج کے دن ہم تمہارے اور ہمارے درمیان بغض کا اور نفرت کا آغاز ہو گیا. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودہ. سورۃ ممتحنہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے جہاں ابراہیم علیہ السلام کو اسوہ حسنہ بیان کیا نا, ان کی اسوہ حسنہ میں یہ بات بیان کی کہ انہوں نے کہا آج کے دن تمہارے اور ہمارے درمیان اب بغض اور نفرت کا آغاز ہے, دشمنی, میں تمہارا دشمن ہوں. کوئی مجھ سے یہ امید نہ رکھے کہ میں تمہارے ساتھ کسی نہ کسی حوالے سے شریک ہو جاؤں گا, جیسے آج ہمارے بہت سارے زعماء, قائدین, لیڈران وہ مشرکوں کے ساتھ ملوث ہو جاتے ہیں اس حوالے سے کہ شاید ہم ان کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں گے تو شاید ان کو بات سمجھ آ جائے گی. جس کو بات نہیں سمجھ آنی اس کے ساتھ علیحدگی کی لکیر کھینچ کر رکھنا ضروری ہے کہ تمہارا رستہ یہ ہے, ہمارا رستہ ہے, تمہارا طریقہ یہ ہے, ہمارا طریقہ یہ.
ابراہیم علیہ السلام نے بھی اگلا طریقہ یہ اختیار کیا. باقی بات انشاءاللہ آئندہ جمعات کے اندر بیان کریں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. آزادی کے حوالے سے سرگرمیاں اور جوش و خروش اپنے عروج پر ہے. آزادی کا کیا مطلب اور کیا مقصد ہے اس حوالے سے میں آپ کو مفصل ایک جمعہ بیان کر چکا ہوں. اللہ تعالی ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ یہ آزادی کتنی قربانیوں کے بعد حاصل ہوئی اور یہ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے. موسیٰ علیہ السلام کی بعثت اور موسیٰ علیہ السلام کا جو ان کی ذمہ داری تھی اس ذمہ داری میں ایک بہت بڑا کام اپنی قوم کی آزادی تھا. جب اللہ رب العالمین نے انہیں فرعون کے پاس بھیجا کہ جا کے فرعون سے بات کیجئے، اس سے مذاکرہ مباحثہ کہ اس کو دعوت دیجئے، اس دعوت کے اندر ایک مطالبہ یہ بہت بڑا تھا کہ تم نے میری قوم کو غلام بنا رکھا ہے، اس قوم کو میرے ساتھ روانہ کرو، اس قوم کو آزادی دو، اس قوم کو آزاد کرو، ان کو رخصت دو کہ وہ اپنی مرضی سے زندگی گزار سکیں. اسلام ہر شخص کی آزادی کا پاس رکھتا ہے اور ہر شخص کو آزاد رہنے کا حق دیتا ہے، لیکن اللہ رب العالمین سے آزادی نہیں ہے. ربیع بن عامر نے آج کل سیاسی حوالے سے گہما گہمی عروج پر ہے، مختلف قسم کے جو ہے نا وہ تجزیات اور مختلف قسم کے تبصرے ہر قسم کی سیاست پر ہو رہے ہیں. یہاں ضرورت اصل میں یہ ہے کہ اے کاش کہ کوئی وہ سیاست بھی بیان کرے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی اور انبیاء کی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیاست بذات خود بری چیز نہیں ہے، یہ تو جو طریقہ اور وتیرہ ہمارے یہاں رائج ہو چکا ہے اس کی وجہ سے یہ بری بن گئی ہے اور یہ بری مثال بن گئی. حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء، انبیاء جو تھے بنی اسرائیل کے وہ بھی سیاست کرتے تھے، ان کے اندر بھی سیاست رائج تھی. اور جیسے میں نے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا کہ بنی اسرائیل میں سب سے جو برگزیدہ اور سب سے جو بڑے اور سامنے جن کا کردار نظر آتا ہے وہ موسیٰ علیہ السلام ہے بنی اسرائیل کے پیغمبروں میں سے. اور موسیٰ علیہ السلام کی سیاست کیسی زبردست سیاست تھی کہ انہوں نے اپنی زندگی اپنی قوم کی آزادی کے لیے اور اپنی قوم کو ایک صحیح طریقے پر ڈالنے کے لیے، ایک نظریے کے اوپر ان کو چڑھانے کے لیے، ان کو آزاد سرزمین اور آزاد وطن دلوانے کے لیے ساری زندگی جدوجہد کی. اسی لیے تو فرعون کہتا تھا کہ یہ اس کا ارادہ موسیٰ علیہ السلام کا ارادہ یہ ہے کہ یہ تم سے تمہاری زمین اور تم سے تمہاری حکومت چھین لے، یہ تم سے تمہاری سلطنت چھین لے. تو یہی تو سیاست ہوتی ہے کہ آزادی دلوانا لوگوں کو ان کی دینی مفاد کی خاطر، ان کو آزاد رکھنا، ان کو آزادی دلوانا تاکہ وہ آزادی کے ساتھ اللہ کی فرما برداری کر سکیں. وہ آزادی مادر پدر آزادی نہیں ہوتی. تو ربیع بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ رستم کے دربار میں جب سعد بن وقاص کی فوجیں گئیں اور رستم سپہ سالار تھا کسرا کا اور سعد بن ابی وقاص جنگ قادسیہ کا میدان سجا نا، تو وہاں پر رستم نے پہلے کہا اپنا کوئی وفد بھیجو، اپنا کوئی قاصد بھیجو میرے ساتھ آ کے پہلے بات چیت کرے، صلح سوائی کا شاید کوئی. تو ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ گئے، لمبا واقعہ ہے ان کا، حال بالکل ان کے نیزے کے اوپر چیتھڑے لپٹے ہوئے تھے، تلوار کے اوپر ان کا کوئی دستہ نہیں تھا اور اپنے اسے شان فقر کے ساتھ وہ گئے اس کے دربار میں، اس کے قلین کو چاک کرتے ہوئے، نیزہ ان کا گھسٹ رہا تھا، قلین پھٹ گیا رستم کا، وہ لوگ سب دائیں بائیں کہ بھئی یہ کیسا جو ہے نا گستاخ اور کیسا بدتمیز اور بے لحاظ آدمی ہے، یہ کس طرح سے دربار میں آ رہا ہے. ربیع بن عامر نے جا کے سامنے اس کے نیزہ گاڑ کے کھڑے ہو گئے، ہاں بھی بتاؤ کیا بات ہے. تو لمبی گفتگو اور مکالمہ ہوا، اس مکالمے کے اندر اس نے کہا بھی تم چاہتے کیا ہو، بات کہاں سے آئے ہو، تم کھانے پینے کے واندے تھے، تمہارے پاس اناج گندم پوری نہیں ہوتی تھی، خرچہ نہیں چلتا تھا، ہم تمہیں یہاں سے امدادیں بھیج بھیج کے تمہارے گھروں کے نظام چلاتے تھے، تم ہمارے پاس بھکاری بن بن کر
اب یہ کیسے تم نے نظام پلٹ دیا ہے کہ تم ہمارے اوپر چڑھائے، تم نے ہمیں للکارنا شروع کر دیا، آج تک تو ساری ایڈ ہماری طرف سے آتی تھی اور اب تم ہمارے مخالف بن کر آ گئے۔ طریبی بن عامر نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیاست کا انداز ہے، اس سیاست کا ایک جملے کے اندر اس کا کہنا، ہم لوگوں کو لوگوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں دینے کے لیے نکلے، ہم مادر پدر آزادی کے لیے نہیں نکلے کہ ہم لوگوں کو بالکل ہی آزاد چھوڑ دیں، دین و مذہب سے ہر چیز سے ان کو بالکل آزاد، جانوروں کی حیوانوں کی نہیں، انسانوں کی غلامی، مخلوق کی غلامی نہیں ہونی چاہیے، مخلوق کی غلامیوں سے نکال کر اللہ کی غلامی میں دینا، یہ دراصل سیاست ہے۔ اور یہ انبیاء کا کام تھا کہ انبیاء، ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہی کام کیا، نمرود کی بادشاہوں کی غلامی سے نکالنے کی کوشش کرتے رہے اپنی قوم کو کہ اس غلامی سے نکلیں گے تو ان کو صحیح بات سمجھ آئے گی۔ تو اللہ نے ہمیں آزادی دی، وہ آزادی اس لیے دی کہ ہم کائنات کے بدترین مشرق کے جو ہے نا وہ غلام بننے لگے تھے، بننے والے تھے کہ وہ ہندو ہم پر حاوی ہو رہے تھے۔ انگریز گیا، ہندوؤں نے اپنی تعدادی عددی برتری کی وجہ سے ہمارے اوپر جو ہے نا وہ حاکمیت کرنے کا، ہم نے کہا ہمیں الگ وطن دو، ہمیں الگ آزاد وطن دو، ہم وہاں پر اپنی آزادی کے ساتھ دین پر عمل کریں گے۔ لیکن جہاں آزادی کا مطلب لوگوں نے کچھ اور سمجھا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آزادی کے ان دنوں کو مناتے ہوئے ہمیں اسی نظریے کو اور آزادی کے اس مقصد کو دوبارہ سے زندہ کرنے کی توفیق دے، ہمارے نوجوانوں کو وہ سبق سنائے اور پڑھائے جائیں، ہمارا تعلیمی نظام، ہمارا تبلیغی نظام، ہمارا ذرائع ابلاغ کا نظام وہ یہ کام کرے کہ ہمارے نوجوانوں کو سمجھائے کہ یہ پاکستان کیوں حاصل کیا تھا۔ ہمارے سیاستدان ہی، ہمارے قائدین ہی جب اس نظریے سے اور اس سوچ سے عاری ہو چکے ہیں اور انہیں اس کی پرواہ نہیں کہ پاکستان کیوں بنایا تھا، آزادی کیوں حاصل کی تھی، اور وہ اس کیوں کا جواب دینے سے بالکل انکاری ہیں، تو پھر میرے بھائیوں یہ آزادی منانا ایک بیکار اور لاحاصل مشق ہے۔ ہم نے آزادی حاصل کی تھی اللہ کے دین کو اپنانے کے لیے، اس دین کو اس ملک میں نافذ کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ دین دکھائے کہ جب دین اسلام اس وطن کا مقدر بن جائے۔ پاکستان کے ساتھ محبت یہ وطن کی محبت نہیں ہے میرے بھائیو، یہ بہت بڑا اشکال ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جب بھی پاکستان، او بھائی تم تو وطنیت میں مبتلا ہو، تم تو وطن پرستی میں مبتلا ہو۔ نہیں میرے بھائی، اس وطن کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ محبت کی وجہ اسلام ہے، اصل بنیاد دین ہے۔ یہاں اس وطن کے ساتھ محبت کی وجہ اور کوئی نہیں ہے، اصل وہ محبت دین کی محبت ہے جس کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ وطن، یہ سرزمین، یہ قطع ارضی، یہ دین کا محافظ ہے اور یہاں دین نافذ ہونا ہے، یہ دین کے نام پر حاصل کیا گیا۔ اسی دین کی محبت کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے محبت تھی نا، مکہ سے محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، میں آپ کو پہلے بات بیان کر چکا ہوں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کی بھی محبت نصیب فرمائے اور اس ملک کے اندر دین اسلام کو نافذ کرنے کی، اسلام کا نظام لانے کی جتنی جدوجہدیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب و کامران فرمائے، ہمارے سیاستدانوں کو بھی صحیح طریقے پر اور صحیح منج پر سیاست کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس ملک کے اندر اس ملک کا مقدر نظام اسلام بنے، نظام مصطفیٰ بنے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پر رحم فرمائے، ہمارے خطاؤں سے درگزر فرمائے، ہماری نیکیوں کو قبول و منظور فرمائے، بیماروں کو شفا عطا فرمائے، بے اولادوں کو اولاد نصیب فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیاں دور فرمائے، اللہ ہر قسم کی مصیبتوں آفتوں سے ہمیں محفوظ فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنا رحم اور کرم ہم پر نازل فرمائے، اللہ ہمیں امن و امان اور اللہ تعالیٰ ہمیں ترقی اور خوشحالی نصیب فرمائے، اللہ ہمارے حکمرانوں کو، ہماری قیادت کو دین اسلام کی سمجھ اور غیرت اور حمیت والے جذبات عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ الله اكبر الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، حي على الصلاه، حي على الفلاح، قد قامت الصلاه، قد قامت الصلاه، الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله.